अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। ये जो ब्रेकिंग न्यूज़ नाज़रीन मैं आपको देने जा रहा हूँ ना, ये मेरे लिए भी इंतहाई किस्म की ब्रेकिंग न्यूज़ है। अजीब व गरीब, मुझे हैरानी हो रही है कि पाकिस्तानी सियासत, इमरान खान, साइफर, सदर पाकिस्तान, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, उसमें तरमीम, इस सब में इलॉन मस्क कहाँ से आ गया? इस सब में ट्विटर कहाँ से आ गया? इलॉन मस्क ट्विटर का मालिक है ना, ये बीच में क्यों कूद पड़ा? ये बड़ी हैरानी की बात है, लेकिन ये हुआ है, ये हकीकत में हुआ है। अगले चंद मिनट आपके लिए बड़े एक्साइटमेंट वाले होने जा रहे हैं। वो कहते हैं ना कि रोलर कोस्टर राइड है, आप लम्हा बलम्हा हैरान होंगे कि ये हो क्या रहा है। आपको हैरान करने के लिए मेरे पास 2-3 और भी पटारी के अंदर मौजूद चीज़ें हैं जो कि मैं आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने खोल के रखूंगा। तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं, मगर उससे पहले रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पेज को फॉलो कीजिए। अच्छा जनाब, थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट बता देता हूँ। आरिफ अलवी ने ट्वीट किया, भूचाल मच गया हर तरफ। आरिफ अलवी ने कहा, जो कानून पास हुए हैं, 2 बिल, एक फौजी कवानीन में तरमीम और एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इस पे मैंने दस्तखत नहीं किए, मैंने कुछ नहीं किया। तनकीद की, सब ने तनकीद की, और तनकीद बनती भी थी कि आरिफ अलवी साहब आपको 27 घंटे बाद याद आया, जिस वक्त ये हुआ था आप उसी वक्त कहते कि ये दस्तखत तो मैंने किए नहीं, ये बिल कानून कैसे बन गया, आप उसी वक्त कहते। और फिर जिन लोगों ने, यानी कि आपके स्टाफ ने अगर आपको धोखा दिया, गद्दारी की है, तो आप उनके खिलाफ इंक्वायरी करते। ये सब कुछ होना चाहिए था। और ये सवाल याद रखिए अभी भी कायम हैं। ये सवालात अभी भी आरिफ अलवी साहब से किए जाने चाहिए कि आपने उन लोगों का क्या किया जिन्होंने आपके नाक के नीचे से कार्रवाई डाली है, क्या किया आपने लोगों का। लेकिन अभी ये सवाल हम कर ही रहे थे नाजरीन, तो एंकर पर्सन है समर अब्बास साहब, उन्होंने एक बॉम्बशेल फोड़ दिया, वो मैं आपको सुनवाऊंगा। वो बॉम्बशेल क्या है नाजरीन? उन्होंने जो वजारत कानून है ना, उसका उन्होंने अल्लाह भला करे एक नोटिफिकेशन, एक जो उनका गजट होता है वो उन्होंने दिखा दिया लाके, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पे लिखा हुआ दिखाया है कि सदर के दस्तखत के बगैर ही बिल मंजूर किया गया। मैं आपको उनके अल्फाज उनके ज़ुबानी सुना देता हूँ, फिर इसकी थोड़ी तफसील आपको बता दूंगा, वजाहत करूंगा, और फिर बताऊंगा आपको कि इलॉन मस्क ट्विटर इसमें कैसे जो है वो घुस गया। ये ज़रा सुनिए, माइक का मुंह सिर्फ कर रहा हूँ मैं ताकि आपको आसानी से ये मैं सुनवा सकूँ। ले जनाब, के सामने अहम तरीन डिटेल्स रखने जा रहे हैं कि हमारे पास एक नोटिफिकेशन है जो हम न्यूज ने हासिल किया है वजारत कानून का, जो कि 18 अगस्त 2023 को जारी किया गया था, जिसके मुताबिक इस नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि द फॉलोइंग एक्ट ऑफ मजलिस शूरा पार्लियामेंट is deemed to have been assented by the President with effect from 17th of August 2023 and is hereby published for general information। यानी कि सदर की तरफ से जो मजलिस शूरा पार्लियामेंट की तरफ से भेजा गया बिल है वो 17 अगस्त से डीम्ड टू हैव बीन असेंटेड, यानी कि तसव्वुर किया जा रहा है कि सदर ने मंजूरी दी, यानी सदर ने मंजूरी दी नहीं, डीम्ड टू हैव बीन असेंटेड इसमें लिखा गया है। यानी 8 तारीख को ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है ये पास हुआ था पार्लियामेंट से, और 17 को 10 दिन पूरे होने के बाद इसको मंजूर या सदर की तरफ से इसकी मंजूरी तसव्वुर की गई है। सदर की तरफ से इसकी मंजूरी को तसव्वुर किया गया है। अब मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या। जब सदर साहब ने ये ट्वीट किया ना कि भजन मैंने तो ये काम किया ही नहीं है, मैंने दस्तखत किए ही नहीं थे, तो कानून ने, वजारत कानून ने और हुकूमती वुज़रा ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा, जनाब कानून ये कहता है कि अगर सदर किसी भी बिल को अपने पास 10 दिन रखने के बाद उस पर दस्तखत नहीं करता और वापस भिजवा देता है तो वो मंजूर तसव्वुर होगा, इसलिए हमने मंजूर कर लिया, ये कहा गया। अब यहाँ पे मैं आपको बता भी देता हूँ असल उसूल क्या है, जो बाकी मेरे सामने इस वक्त जो है वो कुछ दीगर जो है अल्लाह भला करे वकील है, मुल्क के नामवर वकील है, वो कहते हैं ऐसे नहीं होता। मैं आपको बताता हूँ क्यों। वकार मलिक साहब हैं, वो भी लिखते हैं, ये ट्विटर सारिफ भी हैं, लिखते हैं जब पार्लियामेंट कोई बिल पास करती है, मैं बता देता हूँ एग्जैक्टली इनका। अच्छा जनाब, हाँ जी, ये सहाफ़ी भी हैं और ट्विटर सारिफ भी हैं। वो लिखते हैं जनाब कि जब पार्लियामेंट कोई बिल पास करती है तो इसे मंजूरी के लिए सदर के पास भेजा जाता है। सदर के पास 2 ऑप्शन होते हैं, बिल की मंजूरी दें, फिर ये कानून बन जाता है, बिल को मुस्तरद कर दें। अगर सदर इस बिल को मुस्तरद करते हैं तो इसे दोबारा गौर के लिए पार्लियामेंट को भेजा जाता है। ये नोट करना ज़रूरी है कि इस मरहले पर कोई खुदकार मंजूरी नहीं है। बिल की मंजूरी के लिए सदर के दस्तखत ज़रूरी होते हैं। यानी ये नहीं होगा कि सदर पाकिस्तान के पास जो है, सदर पाकिस्तान ने एक बिल रिजेक्ट कर दिया, वो वापस आया और फिर इन्होंने कहा जनाब कि
اللہ بھلا کرے وہ ہو, صدر نے واپس کر دیا, بل کو منظور کر لینا چاہیے. یہی بات ایگزیکٹلی یہی بات سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کی ہے. سلمان اکرم راجہ جو کہ اس ملک کے بہت بڑے مانوی وکیل ہیں, انہوں نے ایگزیکٹلی انہوں نے کہا جناب ایسے نہیں ہو سکتا, اگر صدر واپس بھجوا رہے ہیں تو آرٹیکل 75 یا آرٹیکل 10 کے مطابق اس کو ڈیمڈ تصور مطلب ڈیمڈ کنسنٹ تصور نہیں کیا جائے گا. اس نوٹیفیکیشن میں یہ جو سمر عباس صاحب کا میں نے سنوایا, وزارت قانون یہ کہہ رہی ہے کہ چونکہ صدر نے اس کو واپس بھجوا دیا تھا, وی ڈیمڈ اٹ کنسنشول, ہم نے اس کو تصور کر لیا کہ منظوری ہے, جبکہ آئینی ماہرین کی رائے میں ایسا نہیں ہے. صدر اگر اس کو واپس بھجوا رہے ہیں بغیر دستخط کیے تو آپ اس کو منظور تصور نہیں کر سکتے. آپ دوبارہ پارلیمنٹ میں اس کو لے کے جائیں گے, بحث ہوگی اس پہ, اور اس کے بعد کا لائحہ عمل جو ہے وہ اگلا ایک اور پروسیس ہے, وہ بعد میں آپ کو بتاؤں گا ورنہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں یہ غلط ہے, یعنی اس کے اوپر سے پردہ بے نقاب ہوا ہے. یہ نوٹیفیکیشن جو ہے, اب نوٹیفیکیشن خود بتا رہا ہے کہ ہم نے چونکہ تصور کیا اس کو, حالانکہ اور صدر بھی یہی بات کر رہے ہیں. صدر کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نے دستخط نہیں کیے, میرے دستخط اس پہ ہے ہی نہیں. تو اس سے جو ہے وہ کیا ثابت ہوتا ہے کہ صدر جو کہہ رہے ہیں میں نے دستخط نہیں کیے, وہ بات سچ ہے. لیکن صدر صاحب سے سوال بنتا ہے کہ اب کیوں, اس وقت کیوں نہیں, پہلے کیوں نہیں. اب میں یہاں پہ آپ کو ایک بات بتاتا ہوں ناظرین, یہ ایک بڑی اور خطرناک بات ہے کہ پہلے کیوں نہیں. اس کا جواب غریدہ فاروقی صاحبہ نے ٹویٹ کیا. اب وہ ٹویٹ بیسکلی تو وہ انہوں نے کیا نا جی کیا کہتے ہیں صدر پاکستان کی مخالفت میں کیا ایک طرح سے, لیکن یہاں پہ پرابلم یہ آیا کہ وہ باتوں باتوں میں ایک بات کہہ گئیں. انہوں نے ان کے مطابق یہ ٹویٹ صدر پاکستان نے کل رات کو کرنا تھا. کیسے؟ وہ لکھتی ہیں آنے پاکستان کی آرٹیکل 75 کے مطابق صدر مملکت کو جو بھی بل پارلیمنٹ بھیجتی ہے تو صدر کے پاس دو آپشنز ہوتے ہیں. ایک یہ کہ وہ اسے سائن کر دے, دوسرا یہ کہ وہ 10 دن کے اندر آبزرویشنز لگا کر اپنے سائنس کے ساتھ پارلیمنٹ کو واپس بھیج دے, اور جب پارلیمنٹ اسے بل کو دوبارہ واپس بھیجے تو وہ اسے 10 دن کے اندر سائن کرے, ورنہ بل کو آٹومیٹکلی از خود تصور کر لیا جائے گا کہ قانون بن گیا. ٹھیک ہے جی. آگے کیا لکھتی, لیکن آج پاکستان کی آئینی پارلیمانی جمہوری صدارتی تاریخ میں حیران کن طور پر صدر نے رات کے پچھلے پہر ایک ٹویٹ کر دیا کہ انہوں نے تو بلز کو سائن کیے بغیر سٹاف کو واپس کر دیا تھا, اور یہ کہ وہ ان بل سے ایگری نہیں ہیں, یعنی پاکستان کے مطابق ایک غیر آئینی عمل ہے. اچھا, اب بیسکلی وہ کہنا یہ چاہ رہی ہیں کہ صدر پاکستان نے غیر آئینی عمل کیا, لیکن ساتھ میں وہ یہ خبر دے گئیں کہ صدر پاکستان نے تو ٹویٹ رات کو کر دیا, حالانکہ ٹویٹ صدر پاکستان کا دن کے وقت آیا. دن کے وقت صدر پاکستان نے ٹویٹ کیا, دوپہر کے وقت. رات کے وقت یہ خبر کیسے آ گئی تھی؟ اس کا مطلب ہے صدر پاکستان رات کے وقت کچھ کرنا چاہتے تھے جو وہ نہیں کر پائے. کل رات کی بات کر رہا ہوں. غریدہ فاروقی صاحبہ نے پہلے یہ کام کر دیا, ان کا ٹویٹ جو ہے وہ آ گیا. اب پرابلم یہ ہے کہ صدر پاکستان نے رات کو ٹویٹ کرنا تھا, کیوں نہیں کیا, یہ بھی ایک سوال ہے. اچھا, اب اگلے نقطے پہ آتے ہیں جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایلون مسک یہاں پہ کہاں سے آ گیا. ایلون مسک کا سب سے کیا تعلق ہے, یہ اب آپ جب جانیں گے نا تو آپ کے چاروں طبق روشن ہو جائیں گے. ناظرین, پاکستان کی وزارت قانون نے, وزارت قانون و انصاف جو ہے, بیسکلی یہ سارے کا سارا بل اسی نے ڈرافٹ کیا تھا. جو پریس کانفرنس کی وہ بھی وزارت قانون نے کی. اب وزارت قانون نے صدر پاکستان کے ٹویٹ کا جواب ٹویٹ سے دینا تھا. سمجھ آ رہی ہے آپ؟ ٹویٹر کا مالک کون ہے؟ ایلون مسک. ایلون مسک نے اور ٹویٹر نے پاکستان کے, اب یہ بہت عجیب و غریب اور بہت بڑی بات ہے جو بتانے جا رہا ہوں, ٹویٹر نے ہمارے لا اینڈ جسٹس ڈپارٹمنٹ کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اسے سسپینڈ کر دیا. یہ میرے سامنے کھلا ہوا ہے, آپ کے سامنے بھی اسکرین پہ آ گیا. انہوں نے اکاؤنٹ ہی سسپینڈ کر دیا ہے. یہ ایک بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے. اگر یہ سچ ہے, اگر یہ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے, تو انہوں نے ہمارے حکومت کے لا اینڈ جسٹس ڈپارٹمنٹ کا اکاؤنٹ ہی سسپینڈ کر دیا. صدر پاکستان کا انہوں نے نہیں کیا, ان کا کر دیا. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ یہ کیا چکر ہے بھائی, یہ کیا ہو رہا ہے. اب اس سب کے اندر دیکھیں, مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ انکمپٹنس ہے بہت بڑی. بات ہو رہی ہے ہمارے ادارے کی, بات ہمارے ادارے کی عزت بھی یہاں پہ اسٹیک پہ لگی ہوئی ہے نا. آپ نے مذاق بنا دیا ہے. آپ نے ایک قانون پاس کرنا تھا, آپ طریقے سے وہ قانون پاس کرتے. اب دیکھیں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. یہاں پہ ہمارا ادارہ جو ہے اس کو آپ نے پنگ پونگ بنا دیا, ایوان صدر اور پارلیمنٹ کے درمیان, یا وزارت قانون و انصاف اور ایوان صدر کے درمیان پنگ پونگ بنا دیا, جو کہ غلط ہے, نہیں ہونا چاہیے. پھر کہتے ہیں جناب کہ ہم نے تو کچھ ایسا نہیں کیا, ہم تو ادارے کا وقار مجروح نہیں کرتے. یہ وقار مجروح نہیں کر رہے تو اور کیا کر رہے ہیں آپ؟
یہ مذاق کی تو ہے. میں ابھی یہ پڑھ رہا تھا, مختلف جو ہیں اللہ بھلا کرے جو یہ انٹرنیشنل جو صحافی ہیں ان کی ٹویٹس پڑھ رہا تھا. وہ جو سابق رہ چکے ہیں جسٹس کاٹچو, یہ بھارت کے اکثر پاکستان کے اوپر حوالے سے بات کرتے رہتے ہیں, سب مذاق بنا رہے ہیں پاکستان کا کہ صدر پاکستان کو پتہ ہی نہیں ہے, ان کے ناک کے نیچے جو ہے وہ یہ کارروائی ڈال دی گئی. یہ کیا ہے, یہ ہو کیا رہا ہے؟ کچھ لوگ صدر پاکستان کو تنقید کر رہے ہیں, کچھ لوگ ہمارے نظام پہ تنقید کر رہے ہیں کہ ہمارا نظام کیسا ہے. اس قدر عجیب و غریب نظام ہے یہ, کیسے سانس لے کوئی اس نظام کے اندر؟ یہ قانون ہے, اسے قانون کہیں گے آپ؟ ایک قانون بننا ہے, اس کا ایک پروسیجر ہے. ہر کوئی ایک دوسرے کو دھوکہ دینے پہ لگا ہوا ہے. پارلیمنٹ صدر کو, صدر پارلیمنٹ کو, ادارے ایک دوسرے کو, ہم آپس میں ایک دوسرے کو, یہ کیا ہے؟ تو یہ کچھ بم شیل ہیں جو گرے ہیں. پہلا کیا, نوٹیفیکیشن سامنے آ گیا جس میں کہا گیا ہم نے صدر کے واپس بھیجے جانے کو, صدر کے سمری کے واپس بھیجے جانے کو, بل کے واپس بھیجے جانے کو تصور کر لیا کہ صدر مان گئے. صدر نے کہا ایسا نہیں ہے. قانونی ماہرین بھی یہی کہتے ہیں ایسا نہیں ہوتا ہے. اور اگر انہوں نے پتہ نہیں ایسا کیا کیا وزارت قانون نے کہ ٹویٹر نے ان کا اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیا. تو یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی ناظرین, اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.